ہندوستان میں ان کی فرنچائز چل رہی ہے وہ ڈاکٹر عبد القدیر صاحب سے ہمارا بڑا رابطہ ہم گئے تھے بہت شاندار انہوں نے ہمارا استقبال کیا وہ جامع صوفیہ کے جوجہ شریف پہنچے دیکھا انہوں نے یعنی ہم نے ہماری لائف میں ایسی عمارت نہیں دیکھی اتنا بڑا کام آپ کر رہے ہیں اس جانب توجہ دیجئے اور یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ دارالعلوم دیوان شاہ اور بھیونڈی اور یہ پورا ہمارا تھانہ ڈسٹرکٹ بمبے سے قریب ناسک وغیرہ ہے یہ پورا ایریا مستحق ہے کہ یہاں کے بچوں کو شہریوں کو وہ بچے جو 14 سال کے ہیں ان بچوں کو ہم لیں گے وہ دارالعلوم سے بھی وابستہ ہوں یا کسی اسکول اور کالج سے ان بچوں کو لے کے انہیں بہترین ایجوکیشن دے کر اور ٹریننگ دے کر اس طرف لے کر کے ہم آئیں گے ہمیں اپنے رب کے ذات سے بڑا ہم کو ناز بھی ہے نیاز بھی ہے مولا ہم سب کی آپ کی لاج رکھے گا اور ان شاء اللہ تعالیٰ یہ جو گفتگو ہے یہ ریکارڈڈ ہو رہی ہے آج تو اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے یوسف سن رہے ہو آج اس بات کی کوئی اہمیت نہیں ہے 50 سال کے بعد اس بات کی اہمیت ہوگی آپ بھی فخر کرو گے ناز کرو گے کہ ہم بھی اس سنگ بنیاد کے پروگرام میں شریک تھے اور میں اب عزیز القدر و حسینی نواز سلمہ کو کہوں گا کہ وہ بائیں تھوڑی دیر کے لیے کہ صبح فرشتے لوگوں کو بڑا گڑبڑ معلوم ہو رہا تھا کہ آج ہم لوگوں کی کھٹیا کھڑی ہو گئی اور جتنے والے گھر تھے یہ سب برا حال تھا کہ ارے فرشتے لوگ تو ناراض دکھ رہے ہیں لیکن سمیر نے کہا ہے نہیں حضرت اب فرشتے لوگوں نے اجازت دے پرمیشن مل گیا ہوگا پروگرام حتیٰ کہ اتنا ان لوگوں نے دھاؤس میں لیا ہم کو کہ مومن مسجد میں مجھے اعلان کرنا پڑا کہ اگر بارش ہوئی تو ہم لوگ مومن مسجد میں جلسہ کریں گے لیکن کرم کی بات ہے حضرت دیوان شاہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مولا ان کے فیوز و برکات کو عام و تام رکھے کہ یہ کرم ہے کہ آج ہم ان کی سرزمین پر یہاں پر اس پر گفتگو کر رہے ہیں اور میں چاہوں گا کہ اس سے پہلے کہ حسینی میاں آئیں ہمارے قاری غفران صاحب 3 شعر اپنے انداز میں بارگاہ رسالت میں پیش کر دیجئے اس کے بعد پھر حسینی میاں درود پاک پر اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا نبینا شفینا مولانا محمد والی وسلم صلاة و سلام علیکی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نات پانو کی چند سلام من ملحظہ فرمائے سلام مچا شور مکہ کی گلیوں میں ہر سو مچا شور مکہ کی گلیوں میں ہر سو حلیمہ کے دل بر چلے آ رہے ہیں مبارک ہو ایا مینا تیرے گھر میں مبارک ہو ایا مینا تیرے گھر میں وہ محبوب دار چلے آ رہے ہیں بندہ پڑھے کیوں نہ علیہم پڑھے کیوں نہ یا پاپے ہم رب سلیم صراط الذین انعمت علیہم اسی راستے پہ چلانے کے خاطر اسی راستے پہ چلانے کے خاطر زمانے کے رہے بر چلے آ رہے ہیں مبارک ہو اے یا مینا تیرے گھر میں وہ محبوب داور چلے آ رہے ہیں بندہ محمد ذرا میرے آقا کی
خدا دینے والا نبی لینے والے وہ بنا دیا ہے اللہ جانے خدا اللہ جانے وہ باتیں گے پھر بھی کمی کچھ نہ ہوگی وہ باتیں گے پھر بھی کمی کچھ نہ ہوگی لیے اتنا ڈالر چلے